ایک روز ایک صاحب زلف دراز نے مجھ سے کہا کہ کب یہ سخنوار کی بات ہے آتا نہیں ہے ذکر رسول خدا تمہیں بس فاطمہ کا ذکر ہے حیدر کی بات ہے میں نے کہا کہ ذکر رسول خدا کروں کہنے لگے کہ ہاں یہ ہنروار کی بات ہے میں نے کیا جو دعوت اول کا تذکرہ بولے ہٹاؤ اس میں تو حیدر کی بات ہے میں نے سنایا جب شب ہجرت کا واقعہ بولے کہ پھر رسول کے بستر کی بات ہے میں نے کہا جہاد پیغمبر کروں بیان خندق کا ذکر ہے کہیں خیبر کی بات ہے میں نے نبی کے آخری حج کا کیا بیان یہ کہہ کے یہ تو خانہ جابر کی بات ہے کہنے لگے کہ دکھتی ہوئی رگ نہ چھیڑیے پائے علی کی دوش پیغمبر کی بات ہے میں نے نبی کے آخری حج کا کیا بیان بولے کہ پھر غدیر کے منبر کی بات ہے میں نے سنایا آئے تطہیر کا نزول بولے کہ گھر میں رہنے دو یہ گھر کی بات ہے میں نے کہا کہ ذکر نبی کس طرح کروں احمد کی بات بعد میں حیدر کی بات ہے بولے کہ ذکر اوروں کا آتا نہیں ہے کیوں میں نے کہا کہ یہ تو مقدر کی بات ہے